बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके चेयरमैन इमरान खान के लिए खुश किस्मत तरीन दिन है। आज पीटीआई को और उनके चाहने वालों को, उसके सपोर्टर्स को और उनके लीडर को वो तारीख़ी रिलीफ मिला कि हुकूमत की सारी मेहनत इमरान खान को नायल कराने के चक्कर में मट्टी में मिल गई। तोशा खाना केस ये वो बुनियाद थी जिस पर इमरान खान की नाअहली की इमारत तामीर की जा रही थी और बज़ाहिर बहुत स्ट्रॉन्ग केस दिखाई दे रहा था। इसमें इलेक्शन कमीशन ने हुकूमत का मौक़िफ़ तस्लीम किया और ये फ़ैसला दिया कि जो असासे तोशा खाना से हासिल किए गए थे वो गोशवारों में ज़ाहिर नहीं किए गए और उसके बाद ये केस उस पर वो राह रास्त नाली तो नहीं हुई, लेकिन ये क्रिमिनल केस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में गया, सेशन कोर्ट में, जहाँ ये मुकदमा चलना शुरू हुआ और फ़र्द जुर्म आयद होना थी। पहले उसके वहाँ पे उस केस के काबिल समात और नाकाबिल समात होने की बात हुई और दलाइल हुए, जिस पे अदालत ने काफ़ी तवील समात के बाद ये फैसला दिया कि मुकदमा काबिल समात है और तारीख़ मुकर्रर की फ़र्द जुर्म आयद किए जाने के लिए। लेकिन हस्बे मामूल जैसे कि पीटीआई करती है, अपने ख़िलाफ़ केसेस चलने नहीं देती और दरमियान में ही कभी हाई कोर्ट कभी सुप्रीम कोर्ट जाके इनिशियल स्टेजेस पे ही रिलीफ हासिल कर लेती है। अच्छा, ये भी मैं आपको बताऊं कि ये एजाज़ भी सिर्फ पीटीआई को ही हासिल है। शायद जैसे कि कहा जाता है, अगर मैं गलत नहीं हूँ, कि जुडिशरी के भी लाडले हैं साबिक़ वज़ीर आज़म साहब। तो वैसे आम हालात में किसी आदमी को चलते हुए केस के दौरान इंटरिम रिलीफ आज तक नहीं मिला। हमेशा हाई कोर्ट भी और सुप्रीम कोर्ट भी यही कहती हैं कि हम अदालती कार्रवाई नहीं रोक सकते, फ़ैसला आ जाए तो उसके ख़िलाफ़ आप अपील में आ जाइए। लेकिन यहाँ माशाल्लाह तमाम क़वानीन वो फोल्ड करके एक तरफ रखे हुए। पीटीआई का वकील सामने आए, सही चेयरमैन साहब का, जो वो इस्तदा करते हैं वो मान ली जाती है और बिला अच्चू अचरा बिन मांगे भी। ऐसा ही इस केस में भी हुआ। जब ये दायर हुआ, जब ये फ़र्द जुर्म आयद किए जाने का फ़ैसला हुआ और तारीख़ दी गई, तो पीटीआई आ गई हाई कोर्ट में इस इस्तदा के साथ कि ये केस ही जो है वो नाकाबिल समात है, इसे कलअदम करार दिया जाए। हाई कोर्ट पे मुकदमा चला, दलाइल हुए और फ़ैसला महफूज हो गया। फ़ैसला महफूज होने के बाद खान साहब को ख़तरा पैदा हुआ कि ग़ालिबन चीफ़ जस्टिस जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के आमिर फ़ारूक साहब, वो उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला देंगे। लिहाजा उन्होंने फ़ौरन एक और दरख्वास्त दायर की कि हमें आप पर एतमाद नहीं है, आप इसका फ़ैसला ना सुनाएं या मुकदमे की समाअत ना करें। ये गुज़िश्ता रोज़ दरख्वास्त दायर हुई, लेकिन आज आमिर फ़ारूक साहब ने वो महफूज शुदा फ़ैसला सुना दिया और उस फ़ैसले में चेयरमैन पीटीआई इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी को उनकी सियासी ज़िंदगी का सबसे बड़ा और तारीख़ी रिलीफ दे दी है और ये करार दिया है कि तकनीकी बुनियादों पर तोशा खाना केस काबिल समात है ही नहीं। लिहाजा ज़ैली अदालत का इसको काबिल समात करार दिए जाने और फ़र्द जुर्म आयद किए जाने का हुक्म कलअदम करार दिया जाता है। यानी ये केस सिरे से ख़त्म ही कर दिया गया कि यह टेक्निकल बुनियाद पर है। उसमें बुनियाद ही ली गई थी कि तोशा खाना केस जो है वो उसकी मुद्दत दायर किए जाने की 3 माह थी या शायद 4 माह, लेकिन वो काफ़ी वक्त गुजरने के बाद दायर किया गया और टाइम बार्ड होने की वजह से ये नाकाबिल समात है। उसमें फैक्ट्स को भी नहीं छेड़ा गया, लेकिन केस उड़ गया। इस केस पे बहुत ज़्यादा हुकूमत को तवक्को थी कि ये एक ऐसा प्रूफ्ड और डॉक्यूमेंटेड केस है रसीदों समेत कि जिस पर इमरान खान साहब की नाअहली काफ़ी हद तक तो कलअदम करार दिए जाने का जो हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया है, मेरे ख्याल में वो हतमी है। क्योंकि अब एक तो ये सूरत हो सकती है कि हुकूमत इंट्रा कोर्ट अपील दायर करेगी, वो इंट्रा कोर्ट अपील भी चीफ़ जस्टिस साहब भी बेंच बनाएंगे और वही तकरीबन बेंच बनेगा जो उनके फ़ैसले को अपहेल्ड करे। और उसके बाद जब जाती है हुकूमत
سپریم کورٹ میں، تو جب تک بندیال صاحب ہیں تب تک تو بھول جائیں کہ کوئی بھی فیصلہ عمران خان یا چیئرمین پی ٹی آئی کے خلاف آ سکتا ہے. وہ تو انتظار میں بیٹھے ہوں گے کہ آئیں اور ہم ان کو اس کیس سے بری کریں. یہ کیس وہ ہے جس میں سعودی حکومت کی جانب سے دی گئی ڈائمنڈ رنگ، ڈائمنڈ واچ، ہیروں کی گھڑی، ہیرے لگے ہوئے تھے اس گھڑی میں، اور اس میں شبیہ تھی خانہ کعبہ کی، اور اس کی مالیت بلین میں بتائی جاتی ہے، جو عمران خان صاحب نے دبئی کی مارکیٹ میں فروخت کر دی. اچھا، اپنی چیز ہے، وہ کہتے ہیں میں فروخت کر سکتا ہوں، کر سکتے ہیں بھائی، لیکن تحفہ اور ایک دوست ملک کا تحفہ جو اس میں اتنی آپ کو عزت اور اہمیت دیتے ہوئے دیا کہ وہ گھڑیاں بنی ہی دو، اس کمپنی سے 2 بنوائی گئی، ایک شاہ صاحب نے خود رکھی، ایک خان صاحب کو دی. خان صاحب نے اس کی قدر اور عزت یہ کی کہ اس کو لے جا کے مارکیٹ میں بیچ دیا. مارکیٹ میں جس نے خریدی اس نے پہچان لی کہ یہ تو وہ گھڑی ہے، اور اس نے سعودی حکومت کو اطلاع دے دی، جس کے بعد سعودی حکومت باقاعدہ ناراض ہو گئی. اور بات تحفے کے بات گھڑی بیچنے کی نہیں تھی، بات اس محبت کے بیچنے، اس ٹرسٹ کے بیچنے کی تھی، اور اس تقدس کو بیچنے کی تھی جو خانہ کعبہ کا ہے. ایسا کوئی تحفہ کسی بھی غریب سے غریب آدمی کے پاس ہو، یعنی ایک تصویر ہی خانہ کعبہ کی عام فریم میں لگی ہوئی کسی غریب کے پاس ہو، تو وہ اپنے سب سے صاف ستھری مقدس جگہ پر ٹانگتا ہے، اور آتے جاتے اس کو دیکھتا اور آنکھوں کو ٹھنڈک دیتا ہے اور اللہم لبیک پڑھتا ہے. تو یہ ہے کہ آپ اتنی قیمتی تحفہ بیچیں. بہرحال بیچ دیا، ان کی مرضی تھی، اس پہ کیس بنا، اور کیس بہرحال یہ نہیں تھا کہ گھڑی کیوں بیچی. کیس یہ تھا کہ وہ جو بیچ کر جو آمدنی ہوئی، وہ آمدنی اثاثہ جات میں ظاہر نہیں کی گئی، اور اثاثہ جات میں انکم ظاہر نہ کرنا اتنا بڑا جرم تھا کہ ایک تو انکم ظاہر نہ کرنا، ایک وہ جو انکم ہو سکتی ہے آپ نے لی نہیں لیکن بتائی بھی نہیں کہ مجھے یہ انکم ہو سکتی تھی، اس پہ ایک وزیر اعظم نائل ہو جاتا ہے. اور جو انکم آئی، اور صرف ایک تحفے سے نہیں، سینکڑوں تحفوں سے، وہ آپ نے ظاہر نہیں کی. تو وہ کیس، اور جس پر توقع تھی کہ 100% خان صاحب نائل ہو جائیں گے، اور شاید سیشن کورٹ اس طرف جا بھی رہی تھی، وہ کرش ہے ہمارا کہ تمہارا، آپس میں ریس لگی ہوئی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں. وہ جب گئے ہائی کورٹ تو انہوں نے اس کو ٹیکنیکل بنیاد پر وہ کیس ہی ختم کر دیے. اور جب تک اگر تو حکومت اس کو یہاں اتنا پرولونگ کر لیتی ہے ہائی کورٹ میں، انٹرا کورٹ اپیل دائر کرنا اور پھر اس کو چلانا، اور کہ ستمبر آ جائے، اور پھر ستمبر کے بعد معاملہ سپریم کورٹ میں جائے، تو پھر تو سچویشن ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے. لیکن آج کی حد تک اور 16 ستمبر تک کے لیے اب یہ حتمی ریلیف عمران خان صاحب کو مل گیا ہے کہ توشہ خانہ کیس جس کا بہت شور تھا حکومت کی جانب سے، وہ صفر ہو کر رہ گیا. ایک تو یہ بہت بڑا ریلیف ہے عمران خان صاحب کے لیے، ان کے چاہنے والوں کے لیے، اور ایک یہ خوشخبری بھی ہے. اور دوسرا کیس جو آج سپریم کورٹ میں سنا گیا وہ تھا کوئٹہ میں قتل ہونے والے وکیل کے قتل کی درج شدہ ایف آئی آر میں عمران خان صاحب کے نام کی شمولیت. یعنی اس ایف آئی آر میں عمران صاحب کو بھی ملزم ٹھہرایا گیا ہے کہ ان کے اعماء پر یا عمران خان کے کہنے پر یہ قتل کیا گیا. ایک درخواست تو عمران خان صاحب نے یہ دی ہے کہ یہ کیس اسلام آباد میں چلا جائے، کوئٹہ میں نہ چلا جائے، اور دوسری درخواست یہ دی کہ ان کا نام ایف آئی آر سے خارج کیا جائے. حالانکہ جو ایف آئی آر سے نام خارج کیے جانے کا کیس ہے وہ ڈسٹرکٹ کورٹ میں پہلے جہاں کیس چل رہا ہے وہاں یہ آبجیکشن لیا جاتا ہے، وہاں سے ریلیف نہ ملے تو ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ. لیکن سپریم کورٹ ماشاءاللہ ڈائریکٹ دروازے کھلے رکھتی ہے، بلکہ کوئی کیس ہائی کورٹ میں چل بھی رہا ہو تو وہ وہاں بند کروا کے خود اپنے پاس لے آتی ہے اور پھر ان کو ریلیف دیتی ہے. تو یہ تو آئی خود چل کے سپریم کورٹ میں تھا. بینچ بنا جسٹس حجاز الحسن کی سربراہی میں 3 رکنی، اور اس کی آج ابتدائی سماعت ہوئی. ابتدائی سماعت میں ان کے عمران خان صاحب کے وکیل لطیف کھوسا نے یہ موقف اختیار کیا کہ ابھی ایف آئی آر کوئٹہ میں قتل ہوا نہیں تھا کہ نیشنل میڈیا پہ چلوانا شروع کر دیا
کہ عمران خان صاحب نے قتل کیا، اور جو FIR درج ہوئی اور اس پہ پریس کانفرنس ہوئی، جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ چھوڑیں نیشنل میڈیا پہ کیا چلا، کیا پریس کانفرنس ہوئی، آپ وہ FIR پڑھ کر سنائیں کیا لکھا ہوا ہے، FIR پڑھ کر سنائیں گی جس میں ان کا نام شامل تھا، تو اس پر اور ساتھ یہ پلی لی گئی کہ اس خان صاحب تو اسلام آباد یا لاہور میں ہوتے ہیں اور انہیں اس وکیل کا کوئی پتہ بھی نہیں ہے، ان کی کوئی دشمنی بھی نہیں تھی وغیرہ وغیرہ. تو اس پر اب نوٹس ہوا ہے SHO کو، استغاثہ کو، کہ وہ آئیں اور اپنا موقف بیان کریں، اور اگلی تاریخ اس میں ڈل گئی ہے. لیکن ظاہر ہے آبویس سا کیس ہے، اس میں بھی سپریم کورٹ سے ان کو ریلیف مل جائے گا. ناظرین یہ تو تھی PTI کے لیے خوشخبریاں. تو ناظرین جو بھی صورتحال ہوگی، جیسے جیسے پولیٹیکل لیگل ڈیولپمنٹس آگے بڑھیں گی، اس سے بھی ہم اپنے ناظرین کو آگاہ کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے راشد حبیب کو روشن پاکستان نیوز سے. دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.